हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। दिस इज़ मिस्टिक टैरो और मेरा नाम आमना है। और रीडिंग जो है ये पाइसेस, सन, मून और राइजिंग लोगों के लिए नवंबर के महीने के लिए है। टाइम को बचाने के लिए मैंने कार्ड्स पहले ही शफल करके ड्रॉ कर लिए हैं। आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अच्छा जी, अभी तक जितनी भी मैंने रीडिंग्स की हैं नवंबर के लिए, उसमें सबसे पावरफुल रीडिंग जो है ये पाइसेस लोगों के लिए नज़र आ रही है, जिसमें इतने सारे मेजर आर्क है ना, 1 2 3 4 5 6 7 7 मेजर आर्क है ना यहाँ नज़र आ रहे हैं। और जो एंजल मैसेजेस हैं वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज़ को शो कर रहे हैं। ये कहना मुश्किल है कि ये स्पेसिफ़िकली क्या इशू है या क्या प्रॉब्लम है, लेकिन मेरा आइडिया है कि ये कोई मैरिज है या मैरिड लाइफ है या कमिटेड रिलेशनशिप है जो बिल आखिर अब एंडिंग की तरफ जा रहा है। और एक बहुत बड़ी ट्रांजिशन, एक बहुत बड़ा जिसको कहते हैं ना टेक्टोनिक लेवल के ऊपर, जिस जब जलजला आता है, अर्थक्वेक आता है, तो क्या होता है कि ज़मीन के अंदर जो प्लेटें हैं वो ही हिल जाती हैं। तो आपकी ज़िंदगी में भी इतने ही लेवल का चेंज आता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि जब भी मेजर आर्काना जो हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद में होते हैं तो एक तो जो चेंज है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, दूसरा ये कि बहुत डीप होता है, तीसरा ये कि बहुत लॉन्ग लास्टिंग होता है। मतलब छोटी मोटी बात नहीं होती है, ऐसा एक होता है जिसमें सालों पे मुहित जो है वो, मतलब ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम 10 ईयर्स 20 ईयर्स का जो टाइम पीरियड है, इस तरह की कोई चेंज जो है वो ज़िंदगी में आ रही होती है। ओके जी, सो जो सिचुएशन है उसमें नज़र ये आ रहा है कि आपने कम्युनिकेशन टोटली बंद कर दी है। और अगर अब आपसे कोई भी बात करने की कोशिश कर रहा है तो आप अपने स्टैंड्स के अलावा, जो आपने एक अपना जहन बनाया हुआ है, आप उसके अलावा और कोई बात नहीं सुनना चाह रहे। आपके रवैये में एक ख़ास किस्म की सख्ती और कोल्डनेस नज़र आ रही है। और अगर अभी तक, क्योंकि अभी तक नवंबर स्टार्ट नहीं हुआ है, अगर अभी तक आपने ये बिहेवियर नहीं बनाया तो आप बना लें, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा। इस सारी सिचुएशन के बॉटम के ऊपर जो सूरत हाल है वो, जैसे कि मैंने पहले कहा, वो एक ऐसा कमिटेड रिलेशनशिप जो कि प्रॉपर फॉर्मल शादी भी हो सकती है और वैसे भी एक कमिटमेंट हो सकती है, वो जो है वो नज़र आ रहा है। और आप ज़हनी तौर पे आपने उसके बारे में फ़ैसला कर लिया हुआ है कि ये अब मज़ीद नहीं रहेगा। और ये कोई अभी का फ़ैसला नहीं है, ये आपने कुछ अर्सा पहले ही, कुछ 1 डेढ़ महीना पहले ही ये फ़ैसला किया है कि जब आप एक अपनी ज़िंदगी का एक चैप्टर जो है वो कम्प्लीटली क्लोज़ करना चाह रहे हैं, क्योंकि अब आप कुछ अपनी ज़िंदगी में नया करना चाह रहे हैं। मेंटली भी आप इस पोजीशन में हैं जहाँ पे इंसान ये सोचता है कि मुझे इन बातों की, इन चीज़ों की, इन लोगों की कोई परवाह नहीं है, ठीक है, मुझे इसमें से आगे निकलना है, मुझे इसमें से आगे बढ़ना है। और ये एक बहुत पॉजिटिव अप्रोच है। यहाँ पे 2 कार्ड्स जो हैं वो मुझे ये बता रहे हैं कि बल्कि 3 कार्ड्स जो हैं वो ये बता रहे हैं कि आप मेंटली जो है वो एक फंसे हुए की कैफियत होती है, एक आप किसी सिचुएशन के अंदर स्टक हुए होते हैं और आपको समझ नहीं आ रहा होता, एक इनडिसीजन जो होता है वो आप उसमें से कम से कम निकल आए हुए हैं, या अगर नहीं निकले हैं तो नवंबर के महीने में ये ज़रूर हो जाएगा, ठीक है। चूँकि डिफरेंट टाइमलाइंस चल रही होती हैं, हर एक की ज़िंदगी में एक ही जैसे वाक़यात मुख्तलिफ़ वक्तों में हो रहे होते हैं। सो अगर आज आपकी ज़िंदगी में ये हो रहा है तो हो सकता है कि कुछ लोगों की ज़िंदगी में ये 1 साल पहले ही हो चुका हो और कुछ लोगों की ज़िंदगी में ये कुछ अरसे के बाद हो। सो आप इस टाइम के ऊपर जो है वो फुली प्रिपेयर हैं, ठीक है, मूव ऑन करने के लिए, चीज़ों में से निकलने के लिए। एक जो फैसला कुन बात है वो आप कर चुके हुए हैं। अब आपको ये नहीं सोचना कि मुझे क्या करना है, क्योंकि ये आपने कर लिया हुआ है। अब आपको ये सोचना है कि आगे फर्दर स्ट्रेटजी क्या होगी। और नवंबर का महीना जो है वो यकीनन आप अपने लिए ये फ़ैसला करते हुए, अगेन 2 मेजर आर्काना आया है वो वही है, तो आप अपने लिए नवंबर का महीना ये सोचते हुए, ये फ़ैसला करते हुए गुजारते हुए नज़र आ रहे हैं कि मेरा फ़र्दर स्टेप क्या होना चाहिए, मुझे क्या नेसेसरी चीज़ें करनी हैं। और इस सिलसिले में आप किसी की कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं हैं, क्योंकि जो इंटरनल एक आपकी एनर्जी है, इंटरनल आपकी जो एक इंट्यूशन जो आपकी है,
کیونکہ پائسز لوگ جو ہیں وہ بہت انٹیوٹیو ہوتے ہیں، ان کے ڈریمز بھی سچے ہوتے ہیں. سو جو آپ کے انٹرنل آپ کی ایبلٹی ہے سوچنے کی، ڈیسائیڈ کرنے کی، آپ اسی کو لے کے آگے چل رہے ہیں اور اسی کی بنا کے اوپر آپ ڈیسیژن لے رہے ہیں اور بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. یہ ساری سچویشن جو ہے جس میں سے نکلنے کے لیے آپ نے بہت ایفرٹ بھی کی ہے، آپ اس کو صحیح انداز میں لے کے چل رہے ہیں اور یقیناً آپ آرام سے اس میں سے کچھ ہی عرصے میں باہر آ جائیں گے. جو اینجل کا اوریکل ڈیک سے کارڈ ہے میرے پاس، سرینا کا اینجل ہے، اور اچھا اس میں منی کا ذکر کیا گیا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ بہت زیادہ اس سچویشن میں پھنسے ہوں کیونکہ آپ کے پاس انف فائنینشیل ریسورسز نہیں تھے، لیکن یہ فائنینشیل ریسورسز کے ساتھ ساتھ باقی ریسورسز کے لیے بھی ہم بات یوز کر سکتے ہیں. اس کا میسیج ہے آئی ایم دا اینجل آف ابنڈنس. ابنڈنس جو ہوتی ہے وہ ہر جگہ پہ ہوتی ہے، وہ ہر طرح کی ہوتی ہے. یو ول ریسیو دا منی دیٹ یو نیڈ اینڈ گاڈ از ان چارج آف ہاؤ دیٹ ول ہیپن، ہیو فیتھ. سو اگر آپ کی زندگی میں یہ سچویشن اس طرح کی چل رہی ہے جس میں آپ کو یہ سمجھ نہیں آیا یا سمجھ نہیں آ رہا کہ میرے پاس پیسے کیسے آئیں گے یا میرے اب اگلے معاملات جو ہیں وہ کیسے سیٹل ہوں گے، بنیادی فیصلہ آپ نے کر لیا ہوا ہے، جو فردر آگے اسٹریٹجی ہے وہ کیسے پلان کرنی ہے آپ وہ اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں. سو جو یہ والے معاملات ہیں اس کے لیے آپ کے اینجل میسیج ہے کہ آپ فیتھ رکھیں. جیسے یونیورس نے آپ کو، گاڈ نے آپ کو یہاں تک لے کر آئے ہیں، آگے بھی آپ کو آپ کے مسئلوں کے لیے سلوشن ملتے رہیں گے، آپ اس کی ٹینشن مت لیں. دوسرا یہ بات جاننا بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے آپ کی زندگی کے اندر، یہ بات سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس میں اس سارے چیپٹر کے میجر جو پوائنٹ ہوگا وہ دسمبر میں ہونے والا ایکلپس ہوگا، ٹھیک ہے، اور آپ بہت پاورفل قسم کا چینج جو ہے اس ٹائم پیریڈ کے اندر ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. یہ ابھی جو چیز چل رہی ہے، یہ ابھی جو باتیں چل رہی ہیں، یہ ایک ٹرانزیشن کا اینڈنگ فیز ہے بیسیکلی، جہاں آپ نے فیصلہ کر لیا ہوا ہے، یا یہ کہہ لیں کہ نومبر کے مہینے میں آپ فیصلہ کر چکے ہوں گے اور آپ اگلی فردر اسٹریٹجی جو ہے وہ بنا رہے ہوں گے کہ اب مجھے آگے کیا کرنا ہے اور کس طرح سے چیزیں چلانی ہیں. اگر آپ مینٹلی فیصلہ کیے ہوئے بھی ہیں تو جو اس کی فزیکل سائیڈ ہے وہ آپ کو سیٹل کرنی ہے، وہ آپ اوور اے پیریڈ آف ٹائم خود سے ہوتا ہوا دیکھیں گے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو لوگ اپروچ کریں اور آپ تھوڑا اس میں ریلکٹنٹ ہوں. میرا یہ خیال ہے کہ آپ کو لوگوں کے ساتھ اپنا بیہیویئر مینٹین رکھنے کی ضرورت ہوگی. جو پازیٹیو فیلنگ یا پازیٹیو فیڈ بیک وہ دے سکتے ہیں وہ آپ ان سے ضرور ریسیو کریں. اس کے ساتھ نیکسٹ جو کارڈ ہے وہ ڈیتھ کا کارڈ ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ بہت بڑی ٹرانزیشن، بہت بڑا ایک چینج جو ہے، ٹیکٹونک بریتھ کا چینج جو ہے وہ یہاں نظر آ رہا ہے. اوور آل آپ کی جو فیلنگز ہیں، آپ جو بھی سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ جب اگر یہ ایک پیورلی ریلیشن شپ اینڈنگ ہے تو بہت سارا ٹائم پیریڈ ہم اس گلومینس اور اس سیڈنس میں بھی گزارتے ہیں. آپ بہت جلدی اس سے بھی ریکور ہوتے ہوئے مجھے یہاں نظر آ رہے ہیں. سو اوور آل پائسز جو ہیں وہ ایک بہت اسٹرانگ پرسنالٹی کے طور پہ اس سچویشن کو نہ صرف ڈیل کر رہے ہیں بلکہ اس میں سے باہر آ رہے ہیں. آپ کے سارے فیصلے آپ کے خود کیے ہوئے ہیں، جو کہ سب سے اچھی بات ہوتی ہے. نہ یہ پھر چیز ہمیں بعد میں لیٹر آن ریگریٹ دیتی ہے اور نہ ہی ہمیں زندگی میں کسی کو بلیم کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ ہم خود اپنے لیے اپنے پرسپیکٹیو سے فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں. ہم یہ سوچ اور سمجھ کے فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے، اور سب سے بیسٹ اپروچ جو ہے وہ یہی ہوتی ہے. فردر جو اس میں ایک اور بات جو میں ایڈ کرنا چاہوں گی وہ یہ بھی ہے کہ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو کوئی سپورٹ بھی کرے، ٹھیک ہے، اور آپ کے لیے کوئی گورو، کوئی ٹیچر، کوئی رہنما، کوئی ایسا پرسن جو آلریڈی اس طرح کے کسی سینیریو میں سے گزر چکا ہے وہ آپ کو گائیڈ لائن دے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ گائیڈ لائن آپ کو بالکل نومبر کے اینڈ پہ جا کے یا دسمبر میں جا کے کوئی ایسا پرسن آپ کی زندگی میں آپ کو ملے. ضروری نہیں ہے کہ وہ، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے ایج میں بڑا ہو، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے ایج کا ہو لیکن ایکسپیرینس پرسن ہے، ایک ایسا میل فیمیل کوئی بھی ہو سکتا ہے.
تو وہ بھی آپ کو گائیڈ کرے گا اور اس سچویشن میں سے باہر نکلنے میں، وہ سارے پوائنٹس یا وہ ساری باتیں جو کہ آپ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے ہوں گے اس میں آپ کو سارٹ آؤٹ کرنے میں آپ کی ہیلپ کریں گے. سو اس ٹیچر کا بھی آپ کو انتظار کرنا ہوگا اور اس کا بھی آپ کو یو شوڈ لک فارورڈ ٹو دیٹ. میں آپ سے اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. ٹل دین ٹیک کیئر، بائے.